اچھا، ہماری ایک اور بہن ہے ناہیدہ شوکت، ان کے اوپر 70 ہے اور 11 اسٹون کا وزن ہے. کھانسی ان کو بہت زیادہ ہو رہی ہے، یہاں تک کہ بیچاری جو ہے بہت زیادہ خارش ہے، اور اس کی وجہ سے ان کو ابھی باقی جسم میں الرجی بھی ہو رہی ہے. دیکھیں، ایک تو کھانسی کا علاج ماشاءاللہ بھی آپ نے سنا، ہماری ایک بہن تھی، انہوں نے کال کر کے بتایا کہ الحمدللہ کھانسی کا میرا بہترین نسخہ ہے. جس کسی کو بھی کھانسی ہے، جیسی بھی کھانسی ہے، چاہے وہ بلغمی کھانسی ہے، چاہے وہ ان کو خشک کھانسی ہے، ان کے لیے بہترین نسخہ یہ ہے کہ میتھی دانے کا، صرف میتھی دانے کا قہوہ بنا لیں. اچھا، اس میں تھوڑا سا اس کو ذائقے دار بنانا ہے تو تھوڑا سا اس میں 1 ٹی اسپون پودینہ ڈال دیں، اور اس میں 1 عدد چھوٹی الائچی ڈال دیں، اور اس کے اندر آپ اس کے اندر 1 عدد جو ہے 1 سے 1.5 انچ کا ٹکڑا اس کا دار چینی کا ڈال دیں. بس یہ قہوہ ان کو بنا کر پلائیں، اور اللہ کے حکم سے انشاءاللہ آپ یہ دیکھیں. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا مزید ہاضمے دار بنانا ہے تو اس کے اندر تھوڑا سا آپ اجوائن ڈال دیں، 1/2 ٹی اسپون. تو اس قہوے کو بنا کر پیئیں، اللہ کے حکم سے انشاءاللہ یہ آپ کے لیے بہت مفید ہے. اس کے علاوہ الرجی ہے جسم میں تو پانی کی کمی کو پورا کریں. خارش کے لیے آج میں نے بہت زیادہ نسخے بتائے، ان تمام نسخوں میں سے کوئی بھی نسخہ آپ استعمال کریں تو اللہ کے حکم سے انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا.